नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मौजूद हूँ शिगारी बाला, जो स्कर्दो के बिल्कुल नवाही इसको आप इलाका कह सकते हैं। ये इस कदर बुलंदी पर वाक़ है ये मकाम के यहाँ से आप पूरा स्कर्दू जो है वो यूँ देख सकते हैं। देखिए ये बिल्कुल आपके बिल्कुल आई पॉइंट पे है मौजूद, और ये नीचे पूरा स्कर्दो का व्यू नज़र आ रहा है। ता हद नज़र हुसैनाबाद तक तकरीबन यहाँ से दिखाई दे रहा है। इस तरफ स्कर्दू एयरपोर्ट है, सामने ज़ेर तामीर हमारे जो 400 बेड या 300 बेड गालिबन जो अस्पताल था, बहरहाल ये ज़ेर तामीर अस्पताल है। और इसके अलावा ये दरमियान में जो सहरा नज़र आ रहा है, ये बहुत मशहूर सहरा है स्कर्दो का। कोल्ड डेजर्ट है ये भी, कतपना डेजर्ट। इसके बिल्कुल पीछे वो सामने आप देख रहे हैं दरिया सिंध नज़र आ रहा है। ठंडी ठंडी हवा चल रही है, और यहाँ के मकामी लोगों से मालूम हुआ कि सयाह यहाँ पर भी घूमने फिरने आते हैं। इस गाँव में कुछ बुज़ुर्ग शख्सियात के मज़ार भी हैं कि जिन पर लोग आते हैं, दुआएं मांगते हैं, और इनके हवाले से ये अक़ीदा है कि यहाँ मन्नतें पूरी होती हैं। दूसरी जानिब अगर हम देखते हैं तो वो देखिए जहाँ से हवा और गर्द उठ रही है, ये JSR गिलगित स्कर्दो रोड भी यहीं से है। उस तरफ शंगरीला, कचूरा और कार्दो वगैरह हैं, और ये चुंदाबादी ये बिल्कुल सामने है। अच्छा, ये तंदल, शिगारीवाला और ये दीगर जो इलाके हैं, इनके बारे में आम तौर पे ये तस्वुर किया जाता है शहर में कि ये बालाई इलाके हैं, लेकिन जिस पॉइंट पे हम इस वक्त आपसे बात कर रहे हैं वहाँ से इन चीज़ों को हम बिल्कुल नशेब की तरफ देख रहे हैं, और ये नज़ारा देखने से ताल्लुक़ रखता है। अभी थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था कुछ परिंदे यहाँ उड़ रहे थे कि जो नीचे नशेबी इलाकों में या शहरी लोगों के लिए तो वो बुलंदी पे थे, लेकिन हमने उनको यूँ यहाँ से देखा तो वो फ़िज़ाओं में उनकी परवाज़ बहुत दिलचस्प मालूम हो रही थी। यहाँ पर मकामी जो है छोटे छोटे बच्चे हैं जो बकरियाँ चराने आए हुए हैं, और ये चूँकि आदी हैं, इन नशेबी और दुश्वार गुज़ार इलाकों के आदी हैं, इस वजह से देखिए आप ही देख सकते हैं कि एक मकामी बच्चा है जो बकरियां चरा रहा है। वो एक नन्हा सा बच्चा वहाँ बैठा हुआ है और बेखौफ व ख़तर होकर बैठा हुआ है। वैसे तो सयाहों के लिए ये नज़ारे बड़े दिलचस्प हो सकते हैं, और जब वो ख़ुद यहाँ आते हैं तो इन नज़ारों को देखने के बाद जहाँ दंग रह जाते हैं, वहाँ इन दुश्वार गुजार रास्तों से चलने में भी उन्हें दुश्वारी पेश आती है। लेकिन इनसे कैसे गुजरना है, हमारी टीम यहाँ से गुजरेगी। आइए हम भी ज़रा आगे चलते हैं, जहाँ एक और पुरअसरार किस्म का कहा जाता है कि एक गार नुमा एक छोटा सा यहाँ पे इलाका मौजूद है या पहाड़, तो ये उसकी तरफ अभी हम बढ़ेंगे। हमारी मंजिल उस तरफ है। ये देखिए अभी हम जाना शुरू कर दिया। नाज़रीन, मैं जिस मकाम पे हूँ ये काफ़ी बुलंदी पे है। शिगारीवाला गांव के बिल्कुल अक़ब में ये एक तारीख़ी जगह है जिसके बारे में बहुत सारे मफरूज़े हैं, मिथ्स हैं। इसे सांसां कच्चे कहा जाता है। मैं अभी अंदर भी गया था, ये एक लगता है कि कोई गार है। इस गार से मुताल्लिक़ वैसे तो बहुत सारी हिकायतें मंसूब हैं, जिनमें से सबसे मशहूर ये है कि कहते हैं कि यहीं से एक रास्ता निकला करता था किसी ज़माने में कश्मीर के लिए। अब अल्लाह जाने इस बात में कितनी हकीकत है, लेकिन ये कि 21वीं सदी में भी ये गार, ये जगह मौजूद है सांसां कच्चे के नाम से। बहुत ही दिलचस्प इसके फ़ीचर्स हैं। आप यहाँ से जाते हैं तो बहुत ही तंग रास्ता है, जिससे गुज़रने के बाद आप अंदर एक गार में दाखिल होते हैं। अभी हम थोड़ी देर के बाद वो नज़ारे भी आपको दिखाएंगे। मेरे साथ इसी गांव के एक नौजवान बैठे हुए हैं, सज्जाद भाई। सज्जाद भाई, आप ये बताइए कि आपने ये सांसां कच्चे कब से देखा, और इसके बारे में आप लोग के बुजुर्गान क्या कहते हैं? मैं यहाँ शिगारीवाला का बाशिंदा हूँ। मैंने जब से सुना है ये सांसां कच्चे के नाम पे
ایک غار ہے جب سے جوان ہوا ہے میں اس جگہ پہ تقریباً 4-5 دفعہ آیا ہوں. اچھا بزرگوں سے یہ سنا تھا کہ یہاں سے کھچل کا راستہ نکلتا تھا. کھچل یعنی بلتی زبان میں کشمیر کو کہا جاتا ہے, کھچل کا راستہ کہا جاتا تھا. پتہ نہیں اس میں کیا حقیقت ہے, اللہ جانے. لیکن یہاں سے اندر جانے کے لیے بھی اس وقت جدید دور کے حساب سے آکسیجن ماسک لے کے جانا پڑتا ہے. ادھر اندر جائیں گے تو آپ لوگوں کو بھی پتہ چلیں گے. سجاد بھائی, میں نے ابھی جا کر تھوڑا سا دیکھا, جہاں تک اس غار کا ابھی اینڈ موجود ہے, میں نے سنا ہے کہ اس سے بھی آگے یہ موجود تھا, یہ ابھی بند ہوا ہے, کوئی حال ہی میں کوئی شاید مٹی کا تودا گرا ہے. یہ بات صحیح ہے؟ اندر یہ سنا ہے بہت دور تک تھا. جہاں تک میں نے دیکھا تھا اس سے تھوڑا آگے اور جا کے ایک اور کمرے کی شکل کا تھا, یہ مجھے معلوم ہے. اس سے آگے تو ہم بھی نہیں جا سکا. ناظرین, یہ بات اپنی جگہ کہ یہاں سے کوئی راستہ نکلتا تھا یا نہیں نکلتا تھا, لیکن میں داد دوں گا ان لوگوں کو جنہوں نے یہ جگہ دریافت کی ہے. وہ اس لیے ناظرین کہ وہ نیچے دیکھیں نشیب میں کہیں جا کے اسکردو موجود ہے, اور یہ کہیں پہاڑ کے دامن میں یہ غار. ہاں, اب اللہ جانے وہ کون سے بزرگان تھے جنہوں نے پہلی مرتبہ اس کو دریافت کیا. اور جس طرح کہا جاتا ہے کہ یہاں سے ایک راستہ کشمیر کے لیے جاتا ہے, تو خدا جانے کہ کون تھا جس نے پہلا سفر کیا. اس بارے میں تحقیق کی تو ضرورت ہے, اور اللہ جانے تحقیق کریں تو بھی باب تحقیق یہ تاریخ بند ہی نہ ہو, کیونکہ اس کے امکانات تو مجھے نظر نہیں آتے. لیکن بہرحال اسی گاؤں کی ایک اور شخصیت میرے ساتھ ہیں. آغا صاحب, آپ عمومی طور پہ یہاں آتے رہتے ہیں, تو یہ اس سانسان قصے کو دیکھنے کے لیے کیا سیاح بھی یہاں آتے ہیں؟ السلام علیکم سر. یہ سانسان قصہ مجھے یہ دوسری بات دیکھا. پہلے ہمارا 58 سال ہمارا عمر بنتا ہے. میں چھوٹا بچے کے وقت میں ادھر آیا تھا. 2-3 سٹیپ نیچے جانے کا راستہ تھا اس وقت. جی, اندر سے بہت اندھیرا نظر آتا تھا. ہم لوگ اندر جانے کے لیے ڈر لگ گیا, نہیں جا سکا. ابھی ادھر آ گیا تو یہ سارے بند ہو گیا, بند ہے, پھر کوئی نظر نہیں آتا سر. دیکھیں, ان کی بات سے کم اس بات کی تو تصدیق ہوتی ہے کہ یہ غار پہلے بہت گہرا تھا اور اب وہاں سے ہوتے ہوئے. ناظرین, یہاں آنا اتنا آسان بھی نہیں ہے. خیر, ہم جس راستے سے آئے ہیں وہ تو خود ایک پیدل ٹریک تھا. ہم شکاری بالا بیانسا گاؤں سے سجاد بھائی کے دولت سرا پہ ہم لوگوں نے وہاں پہ تھوڑی دیر قیام کیا, اس کے بعد وہاں سے یہاں آئے. لیکن اگر کوئی ملکی یا غیر ملکی سیاح آنا چاہے تو اس کے لیے یہ نیچے جو راستہ ہے, گاڑی ہو وہاں تک آ سکتی ہے, لیکن اس کے بعد یہاں اوپر کا جو ٹریک ہے یہ تھوڑا سا دشوار گزار ضرور ہے. تاہم یہی بلتستان کا قدرتی حسن ہے, یہاں کا ثقافتی جو ایک پہلو ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو یہاں کی دشوار گزار وادیوں میں, پھر اس پہ ٹھنڈی ہوائیں ہیں. یہ ایک مخصوص جھاڑی ہے جس کو برسے کہا جاتا ہے, اس کی اپنی خوشبو ہوتی ہے, وہ بھی آپ یہاں محسوس کر سکتے ہیں. تو ابھی ہم آپ لوگوں کو لیے چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں وہ پر اسرار غار جس سے کئی حکایتیں منسوب ہیں, سانسان قصے. چونکہ یہ راستہ بہت ہی زیادہ تنگ تھا تو ہم ایک ایک کر کے آئے اندر. ذرا ریکارڈنگ نہیں ہو سکی. یہ سانسان قصے سے میں نکلنے کی کوشش کر رہا ہوں. یقیناً آپ نے کیمرے کی آنکھ سے وہ نظارے دیکھے ہوں گے. یہ دیکھیے اس راستے سے ہوتے ہوئے, یہ جناب ابھی آپ لوگوں نے دیکھا اندر سانسان قصے. چونکہ بہت تنگ راستہ ہے اور بتایا یہ جاتا ہے کہ کچھ جو پرانے اور کشادہ جو ان کے اندر غار کا ایریا تھا وہ تو دب چکا ہے, تو ابھی جو چھوٹا سا کمرہ نما بنا ہوا ہے وہاں ذرا سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے. میں یہ جانتا ہوں کہ تاریخ سے کوئی بات ثابت ہو یا نہ ہو, لیکن خداوند عالم کی بنائی ہوئی بہت ساری خوبصورتی اور اس رب کائنات کی نعمتوں میں اگر ہم دیکھیں تو یہ بھی ایک نعمت ہی ہے, یہ بھی ایک قدرت ہی ہے کہ اتنے بڑے پہاڑ پر نہ صرف راستہ بنا ہوا ہے بلکہ اندر بیٹھنے کے لیے کمرہ بھی بنا ہوا ہے. جب ہم چھوٹے تھے تو بچپن میں ہمارے نصاب میں کچھ 3 مسافروں کی کہانیاں بتائی جاتی تھیں جو کسی غار میں پھنس گئے تھے. تو شاید اسی طرح کا ہی کوئی خد و خال ہوگا, کوئی پہاڑ جو ہے وہاں سے ایک پتھر سے رکھ کے آیا ہوگا. تو وہ کہانی بھی مجھے یہاں پر یاد آئی.
میں دوبارہ کہوں گا جن سیاحوں کو بالخصوص ایڈونچر ٹورزم کا شوق ہے وہ یہاں تشریف لائیں، دیکھیں سانساں کچے کو۔ ویسے سانساں بلتی میں روشن کو کہا جاتا ہے، لیکن یہ روشن نہیں ہے تو تاریک، لیکن نہ جانے وجہ تسمیہ کیا ہے۔ بہرحال ان نظاروں کو دیکھیے، ہمارے کیمرے کی آنکھ سے دیکھیے، اور لوگ میڈیا کی ٹیم انشاءاللہ اگلی مرتبہ پھر کسی تاریخی جگہ تک آپ لوگوں کو لے جا کر اس کی بھی سیر کرانے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔